على الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن في عالم الإنسان كل له ميدان وليس أعلى شان من حملة القرآن. قال آمنتم له قبل أن آذنكم لكم. فرعون چیخا اوئے میرے کو پیچھے بغیر ایمان لے آئے ہوتے تھے. اچھا وہی میں نے کہا نا بڑا ذہین آدمی تھا حضرت موسیٰ میدان جیت لیتے تھے لیکن وہ ایک جملہ بولتا تھا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جیتا ہوا میدان جو ہے اس کو صاف کر دیتا. اب دیکھیے گا انہ لکبیرکم الذی علمکم السحر. او تاڈا پلا جاوے وہ تو تاڈا گرو سی جتنے کو تم جادو سکیا سی اور تم نے میرے سامنے نورا کشتی کی یعنی کوئی ٹیم بڑا ٹف میچ جیت لے اور پھر پتہ چلے کہ یہ فکس میچ تھا تو سارا مزہ کرکرہ ہو جاتا ہے اور آپ اس ٹیم کو کوئی شاباش نہیں دیتے اینڈ وائس ورسا. اب پبلک اوپینین بن گیا تھا کہ حضرت موسیٰ جو ہیں وہ بڑے جادوگر ہیں. جادوگر بھی مانا جائے تو وہ بڑے جادوگر ہیں اور پھر لوگ ان کی طرف آتے تو یہ کہتے کہ نہیں جادو نہیں ہے یہ حقیقت ہے. اب باقی لوگوں کے لیے کیا تھا کہ جادوگروں کا جو داؤ تھا وہ ہلکا تھا موسیٰ کا داؤ سٹرونگ تھا لیکن جادوگر تو خود دیکھ رہے تھے نا کہ ہم نے کچھ بھی نہیں کیا تھا ہم نے صرف آنکھوں پر جادو کیا تھا اور موسیٰ کا عصا واقعی اجدا بن گیا سانپ بن گیا. لہذا فالقیا سحرۃ سجدا تو سارے کے سارے جادوگر سجدے میں گرا دیے گئے. فلو قطعنا فرعون کہتا ہے آمنتم له قبل ان آذن لکم کیا میری اجازت کے بغیر تم اس پر ایمان لے آئے ہو. او انہ لکبیرکم الذی علمکم السحر یہ تو تمہارا بڑا ہے گرو ہے جس نے تمہیں جادو سکھایا ہے. فلو قطعنا ایدیکم وارجلکم من خلاف اب میں تمہارے ہاتھ اور پاؤں مخالف سمتوں سے کاٹوں گا. ولو صلبنکم فی جذوع النخل اور میں تمہیں کھجور کے تنوں پر سولی دوں گا وہ اونچے عبرت کے لیے. بل تعلمن اینا اشد عذابا وابقا کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عذاب سے ڈرایا تھا نا تو کہتا ہوں لگ پتے جان گے کہ کس کا عذاب سخت ہے اور دیر پا ہے باقی رہنے والا ہے. قالو جادوگر کہنے لگے لن نوسرک علی ما جانا من البینات والذی فطرنا فقد ما انتقاس ہرگز نہیں ترجیح دے سکتے ہم تجھے اس پر جو ہمارے سامنے آ گئی ہیں روشن نشانیاں اور اس ذات پر ہم تمہیں ترجیح نہیں دے سکتے جس نے پیدا کیا سو کر لے جو کرنا ہے. انما تقضی ہذہ الحیاۃ الدنیا یقیناً تو اسی دنیاوی زندگی کا کوئی فیصلہ کرے گا نا. انا آمنا بربنا لیغفر لنا خطایانا ہم تو اپنے رب پر ایمان لے آئے ہیں تاکہ ہمارا رب ہمارے بخش دے ہمارے لیے خطایانا ہماری خطاؤں کو. وما اکرہتنا علیہ من افسر اور خاص طور پر یہ جرم جس پر مجبور کیا تو نے ہمیں یعنی جادوگری. واللہ خیر وابقا اللہ تعالیٰ بہتر بھی ہے اور ہمیشہ رہنے والا بھی. انہو من یات ربہ مجرمن حقیقت یہ ہے کہ جو بھی اس کے پاس حاضر ہوگا مجرم بن کر فَإِنَّ لَهُ جَهَنَّمْ تو اس کے لیے جہنم ہوگی. لا يموت فيها ولا يحيى اس میں نہ مرے گا نہ جیے گا. وَمَنْ يَأْتِهِ مُؤْمِنًا اور جو کوئی اس کے پاس حاضر ہوگا مومن بن کر قد عمل الصالحات اس طرح کی ہوں اس نے نیک عمل فَأُولَئِكَ لَهُمُ الدَّرَجَاتُ الْعُلَى تو ایسوں کے لیے اللہ کے ہاں اونچے درجے ہوں گے. جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا یعنی سدا بہار باغات کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی ہمیشہ ہمیشہ ان میں رہنے کے لیے. وذالک جزاء من تزکا اور یہی بدلہ ہوگا ان کا جو اپنا تزکیہ کریں گے. ولقد اوحینا الی موسیٰ ان اسری بعبادی اور یقیناً ہم نے وہی کی تھی موسیٰ کو کہ راتوں رات لے جا میرے بندوں کو یعنی بنی اسرائیل کو. فاضرب لہم طریقا فی البحر یبسا
اور عصا مار کر بنا دو ان کے لیے ایک راستہ سمندر میں خشک، بلا تخشا، اور تمہیں ڈرنا نہیں ہوگا. فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ بِجُنُودِ، تو پیچھے لگ گیا ان کے فرعون اپنے لشکر کے ساتھ، اپنے لشکروں کے ساتھ. فَغَشِيَهُمْ مِنَ الْيَمِّ مَا غَشِيَهُمْ، تو ڈھانپ لیا ان کو سمندر نے جیسا کہ ڈھانپنے کا حق تھا، سچ مچ ڈھانپ لیا. وَضَلَّ فِرْعَوْنُ قَوْمَهُ وَمَا هَدَى، اور گمراہ کیا فرعون نے اپنی قوم کو اور ان کی کوئی رہنمائی نہ کی. یا بنی اسرائیل، اے یعقوب کے بیٹو، قد انجیناکم من عدوکم، ہم نے تمہیں نجات دی تمہارے دشمن سے. ووعدناکم جانب الطور الایمن ونزلنا علیکم المن والسلوى، اور وقت حاضری مقرر کیا تھا تمہارے لیے طور کی دائیں جانب. وانزلنا علیکم المن والسلوى، اور ہم نے تم پر من و سلوا اتارا تھا. یہ من و سلوا کیا تھا؟ کہ اڑتے اڑتے چھوٹے چھوٹے پرندے، یعنی بٹیر کی طرح کے، وہ اڑتے اڑتے جو ہے ایک دم بھون کر ان کے سامنے آ جاتے تھے کھانے کے لیے. یہ کیا تھا؟ یہ پروٹین ڈائٹ تھا ان کے لیے. اور صبح سو کر اٹھتے تھے، اوس کی طرح ایک پیلے سے رنگ کی میٹھی چیز جو تھی وہ پڑی ہوتی تھی، اسے وہ اکٹھا کر کے کھا لیتے تھے. وہ کاربوہائیڈریٹ تھا، یعنی نہ کوئی محنت نہ کچھ، بیٹھے بٹھائے جو ہے اللہ تعالیٰ ان کو ساری نیوٹریشن پرووائڈ کر رہا تھا. یہ ہے من و سلوا. کلو من تو یہ بات ہمارا رکھنا کو، کھاؤ ان پاک چیزوں میں سے جو ہم نے تمہیں عطا کی ہیں. ولا تطغوا فیہ، اور دیکھنا اس معاملے میں سرکشی نہ کرنا. فیحل علیکم غضبی، ورنہ میرا عذاب تم پر حلال ہو جائے گا. یو وڈ ڈیزرو ٹو بی پنشڈ. ومن یحلل علیہ غضبی فقد ہوا، اور جس شخص پر بھی میرا غضب ٹوٹا، فقد ہوا، تو وہ تو ہلاک ہو گیا. وَإِنِّي لَغَفَّارٌ لِّمَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ عَمَلًا صَالِحًا ثُمَّ اهْتَدَى، اور یقیناً میں بڑا بخشن ہار ہوں اس کے لیے جو توبہ کرے، ایمان لائے، نیک عمل کرے اور ہدایت پر چل پڑے. پھر غلطی ہو جائے تو کوئی حرج نہیں، لیکن ایک دفعہ ہدایت کے لیے ایک قدم اٹھانا جو ہے، یہ کیا ہے؟ توبہ کی شرائط میں سے. وَمَا أَعْجَلَكَ عَن قَوْمِكَ يَا مُوسَى، تو کیا چیز پہلے لے آئی تجھے تیری قوم سے اے موسیٰ؟ قال هم اولائی علی اثری، انہوں نے عرض کیا کہ وہ میرے پیچھے پیچھے آ رہے ہیں. وعجلت الیک ربی لترضی، ربا تیری ملاقات مجھے جلدی یہاں لے آئی. یعنی اللہ تعالیٰ نے کہا موسیٰ علیہ السلام کو کہ اپنی قوم کے سرکردہ افراد کو لے کر میرے پاس آؤ کوہ طور پر. حضرت موسیٰ علیہ السلام انہیں کہہ کر کہ آج ابھی آج تھی میرے پیچھے پیچھے آپ جلدی سے کوئی دور پر پہنچ گئے. ظاہر ہے اللہ تعالیٰ کی ملاقات کا جو اشتیاق ہے، ہم تو امیجن ہی کر سکتے ہیں نا کہ یہ کیسی امیزنگ فیلنگ ہوگی کہ اللہ تعالیٰ بلائے اور پھر انسان جو ہے پسو پیش کرے. پھر تو انسان جو ہے وہ بھاگتا ہوا جائے گا ہر انسان. تو موسیٰ علیہ السلام بھی باقیوں کو پیچھے جو آدمی تھے، آجا میرے پیچھے پیچھے، اور کوئی طور پر پہنچے. وہاں بھی اللہ تعالیٰ پوچھ رہا ہے ان سے. قال فإنا قد فتنا قومك، اللہ تعالیٰ نے فرمایا تو پھر ہم نے تیری قوم کو فتنے میں مبتلا کر دیا ہے. من بعدك، تیرے بعد. وعد اللہ السامریو، اور سامری نامی شخص نے ان کو گمراہ کر دیا ہے. فرجع موسیٰ الی قومہ غضبان آسفا، تو موسیٰ اپنی قوم کے پاس لوٹے غصے سے بھرے ہوئے اور غم سے بھرے ہوئے. قال یا قومی الم یعدکم ربکم وعدا حسنا، کہنے لگے میری قوم کیا تمہارے رب نے تم سے اچھے وعدے نہیں کیے تھے؟ افطال علیکم العہد، کیا کوئی طویل مدت ہو گئی تھی؟ ام اردتم ان یحل علیکم غضبی، یا تم چاہتے تھے کہ تم پر تمہارے رب کا عذاب آ جائے؟ فاخلفتم موعدی، اس لیے تم نے خلاف کیا میرے ساتھ کیے ہوئے وعدے کو. قالوا ما اخلفنا موعدک بملکنا، انہوں نے کہا کہ نہیں، خلاف کیا ہم نے تیرے وعدے کے اپنے اختیار سے. ولکننا حملنا اوزارا من زینت القوم، بلکہ ہوا یہ کہ لد گیا تھا ہم پر بوجھ لوگوں کے زیورات کا. فقذفناها فکذلک القى السامریو، تو ہم نے اسے اتار پھینکا اور اسی طرح کچھ ڈالا سامری نے بھی. فاخرج لهم اجلا جسد له خوار، تو سامری نے وہ سارے زیورات پگھلا کر اس کو ایک بچڑے کی شکل میں ڈھال لیا. اجلن، ایک بچڑے کا دھڑ، لہو خوار، جس میں سے گائے کی آواز آتی تھی. فقالو،
تو وہ کہنے لگے ہذا الہکم و الہ موسیٰ، یہ تمہارا اور موسیٰ کا خدا ہے، فنسیہ، لیکن وہ اسے بھول گیا. افلا یرون اللہ یرجع الیہم، تو کیا یہ دیکھتے نہ تھے کہ وہ بچڑا جو تھا انہیں رسپونڈ نہیں کرتا، ان کا جواب نہیں دیتا قولاً کسی بھی بات کا، ولا یملک لہم ضرًّا ولا نفع، اور نہ ان کے نفع یا نقصان کا مالک ہے. ولقد قال لہم ہارون، اور یقیناً کہا تھا انہیں ہارون نے، ہارون علیہ السلام نے، من قبل، اس سے پہلے، یا قومی انما فتنتم بہی، اے میری قوم تم اس کے ذریعے سے آزمائے جا رہے ہو، بین ربکم الرحمن، تمہارا رب تو رحمان ہے، اللہ ہے، فتبعونی، پس تم میری پیروی کرو، واتیو امری، اور میرا کہنا مانو. قالوا لن نبرح علیہ عاکفینا حتی یرجع الینا موسیٰ، انہوں نے کہا کہ ہم تو رہیں گے مشغول اسی کی پرستش میں یہاں تک کہ لوٹ آئے ہمارے پاس موسیٰ، یعنی لوٹ آئے ہمارے پاس موسیٰ علیہ السلام. اب حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت ہارون سے پوچھ رہے ہیں، قال یا ہارون ما منعک اذ رأیتہم ضلوا اللہ تتبعن، ہارون تجھے کس چیز نے روکے رکھا کہ تو میرے پیچھے نہ آتا، میرے پیچھے نہ آیا جب تم نے دیکھا تھا کہ لوگ گمراہ ہو گئے ہیں، اللہ تتبعن، تو میرے پیروی نہ کرتا، میرے پیچھے نہ آتا، مراد ہے افا عصیت امری، کیا تم نے میرے حکم کی نافرمانی کی ہے؟ قال یا ابن ام لا تاخذ بلحیتی ولا براسی، حضرت ہارون نے کہا اے میری ماں جائے میری داڑھی اور میرے سر سے مجھے نہ پکڑو، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ایک ہاتھ ان کی داڑھی پہ ڈالا تھا، ایک سر کے بالوں پر یوں کر کے گھسیٹا تھا ان کا اپنی طرف، اینٹوں کی گیتا. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ اے میرے ماں جائے میری داڑھی اور میرے سر کے سر سے پکڑ کر مجھے نہ پکڑو، یعنی پکڑ کر نہ گھسیٹو، انی خشیتو ان تقول فرقت بین بنی اسرائیل ولا ترقب قولی، مجھے ڈر تھا کہ تو کہے گا مجھے کہ تو نے تفریق ڈال دی بنی اسرائیل کے اندر، ولم ترقب قولی، اور نہیں پاس کیا تم نے میری بات کا. اصل میں یہ ججمنٹ ہوتی ہے انسان کی، یعنی ادھر بھی ہوتا ہے معاملہ، ادھر بھی ہوتا ہے معاملہ، ایک یہ کہ برائی کو سختی سے روکا جائے اور دوسری طرف اندیشہ کیا ہوتا ہے کہ قوم ڈیوائیڈ ہو جائے. تو حضرت ہارون ایکسپلینیشن کیا دے رہے ہیں کہ میں نے اس لیے منع کیا میں نے ان کو، لیکن میں نے کوئی سخت موقف اختیار نہیں کیا کہ تو مجھے آ کر یہ نہ کہے کہ تو نے قوم کو ڈیوائیڈ کر دیا. اب حضرت موسیٰ علیہ السلام سامری کی طرف بڑھے، قال فما خطبک یا سامری، او سامری تیرا کیا معاملہ ہے، تو دسنا ذرا مینوں. قال بصرت بما لم یبصروا به، سامری کہنے لگا میں نے وہ چیز دیکھی جو نظر نہیں آئی دوسروں کو، فقبضت قبضۃ من اثر الرسول، تو میں نے رسول کے قدموں سے یعنی جبرائیل علیہ السلام کے قدموں سے خاک لے لی، فنبذتھا، اور میں نے اس کو ڈال دیا، وکذالک صبرت لی نفسی، اور یہ بات میرے نفس نے مجھے سجھائی تھی. قال فذب فانک لک فی الحیات ان تقول لا مساس، موسیٰ نے کہا دفاؤ، اور یقیناً تمہاری سزا یہ ہے کہ تم زندگی بھر کہتے رہو گے میرے کون لائی، میرے کون لائی، میرے ہاتھ نہ لائی، میرے ہاتھ نہ لائی. یہ بیماری تھی اس کی کہ وہ جب بھی اس کی طرف کوئی جاتا تھا تو اس سے وہ کہتا تھا ڈونٹ ٹچ می، ڈونٹ ٹچ می، مجھے ہاتھ نہ لگانا، میرے قریب نہ آنا. وَإِنَّ لَكَ مَوْعِدًا، اور تمہارے لیے ایک وقت مقرر ہے عذاب کا، لن تخلفہ، جو ٹل نہیں سکے گا، وَانظُرْ إِلَىٰ إِلَٰهِكَ، اور دیکھ اپنے اس خدا کی طرف، الَّذِي ظَلْتَ عَلَيْهِ عَاكِفًا، کہ جس کی تو عبادت کرتا تھا، لَنُحْرِقَنَّهُ، ہم اس کو جلا دیں گے، ثُمَّ لَنَنْسِفَنَّهُ فِي الْيَمِّ، اور پھر ہم اس کی راک کو بکھیر دیں گے سمندر میں ریزہ ریزہ کر کے. انما الہکم اللہ الذی لا الہ الا ہو، بے شک تمہارا معبود تو صرف وہ اللہ ہے کہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، وسیع کل شیء علما، اور اس کا علم ہر چیز پر وسیع ہے. کذالک نقص علیک من انباء ما قد سلف، اسی طرح بیان کرتے ہیں ہم تمہارے سامنے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خبریں گزرے ہوئے حالات کی. وقد آتیناک من لدنا ذکرا، اور تمہارے پاس ہماری جانب سے نصیحت آ گئی ہے. من اراد عنہ، جو بھی اس سے منہ پھیرے گا، فانہ یحمل یوم القیامت وزرا، تو یقیناً قیامت کے دن بہت سے گناہوں کا، بڑے گناہوں کا بوجھ اٹھائے گا. خالدین فیہا، ہمیشہ ہمیش جہنم میں رہنے کے لیے. وسالہم یوم القیامت حملہ، اسی طرح برا ہوگا ان کے لیے قیامت کے دن یہ بوجھ. یوم ینفخ فی الصور،
جس دن سور پھونکا جائے گا, بگل بجایا جائے گا, وَنَحْشُرُ الْمُجْرِمِينَ يَوْمَئِذٍ زُرْقًا, اور ہم گھیر کے لائیں گے مجرموں کو اس روز اس حال میں کہ ان کی آنکھیں نیلی ہوں گی. زارا قاف کا آتا ہے نیلے, مادہ آتا ہے نیلے رنگ کے لیے, ازرق نیلا اور زرقاء نیلی, نیلی آنکھوں والی, اور اس کی جمع زرقا زرقن. تو اس دن ہم ان کو اکٹھا کریں گے اس حال میں کہ ان کی آنکھیں نیلی ہوں گی. یہ جو جسم نیلا ہوتا ہے جب آکسیجن کی کمی ہوتی ہے, یعنی ان کی سانس جو ہے وہ رک رہی ہوگی اور ان کی آنکھیں نیلی ہوں گی. تخافتوں نہ بینا ہوں, اور چپکے چپکے آپس میں باتیں کریں گے, اِلَّا بِسْتُمِ اللَّهِ عَشْرَا, کہ تم دنیا میں کوئی دس ایک دن رہے ہو. نَحْنُ عَلَمُ مَا يَقُولُونَ, ہم خوب جانتے ہیں کہ وہ کیا کہہ رہے ہوں گے. اِذْ يَقُولُ أَمْثَلُهُمْ طَرِيقَةً اِلَّا بِسْتُمِ اللَّهِ يَوْمَا, اور جو میں سے حساب لگانے کا زیادہ ماہر ہوگا وہ کہے گا اوے نہیں ایک دن رہے ہوتے تھے. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ, اور یہ آپ سے پہاڑوں کے بارے میں پوچھتے ہیں. قُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا, تو کہہ دو ریزہ ریزہ کر کے اڑا دے گا ان کو میرا رب مکمل طور پر. فَيَذَرُهَا قَعْرًا صَفْصَفًا, اور چھوڑ دے گا زمین کو چٹیل میدان. لَا تَرَى تَرَى فِيهَا عِوَجًا وَلَا أَمْتًا, نہیں دیکھے گا تو اس میں کوئی بل اور نہ ہی کوئی سلوٹ. يَوْمَئِذٍ يَتَّبِعُونَ الدَّاعِيَ لَا عِوَجَ لَهُ, اس دن پیچھے پیچھے چلیں گے سب لوگ پکارنے والے کے, اس طرح کے ذرا بھی اکڑ نہیں دکھا سکیں گے. وَخَشَتِ الْأَصْوَاتُ لِلرَّحْمَنِ, اور اللہ کے حضور آوازیں پست ہو جائیں گی. فَلَا تَسْمَعُ إِلَّا هَمْسًا, اور تم تھوڑی سی خسر پھسر سنو گے. يَوْمَئِذٍ لَا تَنفَعُ الشَّفَاعَةُ إِلَّا مَنْ أَذِنَ لَهُ الرَّحْمَنُ, اس دن نہ فائدہ دے گی شفاعت مگر اسے جس کے لیے اجازت دے رحمان, وَرَضِيَ لَهُ قَوْلًا, اور جس کا بولنا اسے پسند بھی ہو. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم, اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو کچھ ان کے سامنے ہے جو کچھ ان کے پیچھے ہے. ولا یحیطون بہ علما, اور وہ اللہ تعالیٰ کے علم کا احاطہ نہیں کر سکیں گے. وعنت الوجوہ للحی القیوم, اور اس دن سب چہرے جھک جائیں گے عاجزی کے ساتھ الحی القیوم کے سامنے. وقد خاب من حمل ظلما, اور جو بھی ظلم کا بوجھ اٹھایا ہوا ہوگا وہ ناکام ہوگا, نامراد ہوگا. وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ, اور جو کوئی نیک عمل کرے گا, وَهُوَ مُؤْمِنٌ, بشرطے کہ وہ مومن ہو. فَلَا يَخَافُ ظُلْمًا وَلَا حَضْمًا, تو نہ تو اسے کوئی خوف ہوگا کسی قسم کی زیادتی کا اور نہ ہی حق تلفی کا. وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا, اسی طرح نازل کیا ہے ہم نے اس قرآن کو عربی بنا کر. وَصَرَّفْنَا فِيهِ مِنَ الْوَعِيدِ, اور تنبیہات کو ہم نے بار بار اس میں دہرایا ہے طرح طرح سے. لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ, شاید کہ وہ ڈر جائیں. اور يُحْدِثُ لَهُمْ ذِكْرًا, یا پیدا کر دے ان میں کوئی نصیحت. فَتَعَالَى اللَّهُ الْمَلِكُ الْحَقُّ, تو بہت بلند و برتر ہے اللہ مالک حقیقی. وَلَا تَعْجَلْ بِالْقُرْآنِ, اور اس قرآن کو پڑھنے میں جلدی نہ کرو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. مِنْ قَبْلِ أَنْ يُقْضَى إِلَيْكَ وَحْيُهُ, اس سے پہلے کہ ہم اس کی وہی تم تک پہنچائیں. وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا, اور کہہ ربا مجھے بڑھا دے علم کے ساتھ. عام طور پر اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے میرے علم کو بڑھا دے, یہ سرسری ترجمہ ہے عربی کے اعتبار سے یہ درست نہیں ہے. یہ زدنی ہے مجھے بڑھا دے علمن, علم کے ساتھ, یعنی ایسا نہ ہو کہ میرا علم تو آسمان سے باتیں کرنے لگے اور میں زمین سے بھی نیچے پڑا ہوا ہوں. مجھے بڑھا علم کے ساتھ, یعنی جوں جوں میرے علم میں اضافہ ہو اسی قدر میرے اندر عاجزی بھی پیدا ہو اور میرے کریکٹر میں بھی تبدیلی آئے. یہ ہے زدنی علمن, مجھے بڑھا علم کے ساتھ. وَلَقَدْ أَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ, اور ہم نے آدم کو حکم دیا. مِنْ قَبْلُ, اس سے پہلے. فَنَسِيَا, لیکن وہ بھول گیا. وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمَا, ہم نے آدم کو عزم والا نہ پایا, ڈٹرمنٹ نہ پایا. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ, یاد کرو جب ہم نے فرشتوں سے کہا سجدہ کرو آدم کو تو سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے, ابا اس نے انکار کر دیا. فَقُلْنَا يَا آدَمُ, تو ہم نے کہا اے آدم, إِنَّ هَذَا عَدُوٌّ لَكَ وَلِزَوْجِكَ, کہ آدم یہ تمہارا اور تمہاری بیوی کا دشمن ہے. فَلَا يُخْرِجَنَّكُمَا مِنَ الْجَنَّةِ فَتَشْقَى, تو دیکھو یہ کہیں تمہیں جنت سے نکلوا نہ دے اور پھر تم
نامراد ہو جاؤ. ان لگا اللہ تجوع فیہا ولا تارا, جنت میں تمہارے لیے نہ کوئی بھوک ہوگی اور نہ ہی تم ننگے ہوگے, یعنی اللہ تعالیٰ تمہیں لباس بھی عطا کرے گا اور کھانے پینے کو بھی دے گا. وَأَنَّكَ لَا تَسْمَعُ فِيهَا وَلَا تَضْحَى, اور یقیناً یہ بھی کہ تم نہ پیاسے رہو گے اور نہ ہی تمہیں دھوپ ستائے گی. فَوَسْوَسَ إِلَيْهِ الشَّيْطَانُ, لیکن شیطان نے اس کے دل میں وسوسہ اندازی کی. یعنی سورہ آراف میں فرمایا دونوں کے فَوَسْوَسَ لَهُمَ الشَّيْطَانُ, یہاں صرف آدم کا ذکر کیا ہے. عیسائیوں کے ہاں حضرت حوا کو مورد الزام ٹھہرایا گیا ہے, اور آپ نوٹ کیجئے گا سپیلنگز کو, ایو کے سپیلنگ کیا ہے, حضرت حوا کو انگریزی میں کیا کہتے ہیں, ایو, اور برائی کے لیے انگریزی کا لفظ کیا ہے, ایول. تو ان کے مذہب میں عورت جو ہے وہ سراپا برائی ہے, لیکن ہم حضرت مریم کا تذکرہ ابھی کل ہی ہم نے پڑھا ہے سورۃ مریم میں, اللہ تعالیٰ ہاؤ ہائی ہی اسپیکس اباؤٹ ہر. تو ہمارے دین کی روح سے عورت سراپا برائی نہیں ہے. تو فوسوسہ الیہ الشیطان, تو وسوسہ ڈالا آدم کے دل میں شیطان نے اور کہا قال یا آدم, اے آدم, حل ادلک علی شجرۃ الخلد, کیا میں بتاؤں تمہیں ایسا درخت جس سے ملتی ہے ابدی زندگی اور تمہیں گرین کارڈ ملتا ہے جنت کا, وہ ملک لا یبلا, اور لازوال سلطنت ملتی ہے. فاکلا, دیر بھائی ان دونوں نے کھا لیا اس میں سے. فبدت لہما سواتہما, اور ان دونوں کی شرمگاہیں ایکسپوز ہو گئیں, سورہ آراف میں ہے ایک دوسرے پر. وہ تفیقہ یکسفان علیہما من ورق الجنہ, اور دونوں لگے جنت کے پتوں سے اپنی شرمگاہوں کو ڈھانپنے. واسا آدم و ربہ فغوا, اور آدم نے اپنے رب کی نافرمانی کی اور بھٹک گیا. سمج دبا ہو رب ہو فتح علیہ وحدا, اور پھر چن لیا, پسند کر لیا اس کے رب نے اس کو, فتح علیہ, اور اس کی توبہ قبول کر لی. وحدا, اور اسے ہدایت سے نوازا. میں اس کیا تھا نا سورہ آراف میں کہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی تو دونوں سے ہوئی, یہ دو کیریکٹرز کی کہانی ہے. ایک کیریکٹر شیطان ہے, اس سے غلطی ہوئی, اللہ نے جواب طلبی فرمائی تو وہ آرگو کرنے لگا اور اس نے اللہ تعالیٰ کے فیصلے کو غلط قرار دے دیا. آدم و حوا سے بھی غلطی ہوئی, اللہ تعالیٰ نے ان کی بھی جواب طلبی فرمائی, لیکن انہوں نے کیا کیا, معافی مانگ لی, اللہ اللہ خیر سنا. تو انسان سے کتنا ہی بڑا گناہ ہوا ہو لیکن وہ معافی مانگ لے تو وہ پھر سے اللہ تعالیٰ کا فیوریٹ بن سکتا ہے. سمج تباہ ربہ فتاب علیہ وحدا قال احبتا منہا جمیعن, اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم سب, تم دونوں اتر جاؤ یہاں سے, سب کے سب, یعنی دونوں کیریکٹرز اور سب کے سب, جنات بھی اور انسان بھی. بعضکم لبعض عدو, تم ایک دوسرے کے دشمن ہو گئے ہو. فإما یأتینکم منی ہدن, لہذا جب بھی تمہارے پاس میری جانب سے کوئی ڈائریکشن آئے, مراد کیا ہے, انبیاء آئیں کوئی ہدایت لے کر, فمن تبیع ہدایا, تو جو کوئی میری اس ڈائریکشن کو فالو کرے گا, فلا یدل ولا یشقا, تو نہ وہ بھٹکے گا اور نہ ہی نامراد رہے گا. ومن اعرض عن ذکری, اور جو کوئی میری ہدایت سے منہ پھوڑے گا, میری نصیحت سے منہ پھیرے گا, فإن له معیشة ضنكا, تو اس کے لیے تنگ و ترش زندگی ہوگی. وناشر ہو یوم القیامت عامہ, اور ہم اسے قیامت کے دن اندھا کھڑا کریں گے. قالا, کہے گا, ربی لما حشرتنی عامہ, ربا تو نے مجھے اندھا کیوں اٹھایا, وقد کنت بصیرا, جبکہ میں تو دنیا میں دیکھنے والا تھا. قال کذلک اتتک آیاتنا, اللہ تعالیٰ فرمائے گا ایسے ہی جیسے آئی تھی تمہارے پاس ہماری نشانیاں, فنسیتھا, اور تم نے ان کو نظر انداز کیا تھا, ان سے آنکھیں پھیری تھیں. وکذلک الیوم تنسا, آج ہم بھی تمہیں نظر انداز کریں گے. وکذلک نجزی من اسرفا, اور یوں ہم بدلہ دیا کرتے ہیں اس کو جو حد سے بڑھ جائے. ولم یؤمن بآیات ربہ, اور اپنے رب کی آیات پر ایمان نہ لائے. ولعذاب الآخرۃ اشد وابقا, اور آخرت کا عذاب زیادہ سخت بھی ہے اور لانگ لاسٹنگ بھی. افلم یہد لہم, تو کیا پھر نہیں رہنمائی ملی انہیں, کم اہلکنا قبلہم من القرون, کیا
کہ کتنی ہی بستیاں ہم نے ہلاک کر دیں ان سے پہلے، یمشون فی مساکنہم، ان کے رہنے والے ان میں چلتے پھرتے تھے، ان فی ذلک لآیات لأولی النہا، یقیناً اس میں بڑی نشانیاں ہیں عقل والوں کے لیے، اپنے آپ کو روکنے والوں کے لیے۔ ولولا کلمۃٌ سبقت من ربک لکان لزاماً واجلاً مسمیٰ، اور اگر نہ ہوتی ایک بات جو طے چکی طے ہو چکی تھی پہلے ہی تیرے رب کی طرف سے، لکان لزاماً، تو لازماً ان کا فیصلہ چکا دیا جاتا، واجلاً مسمیٰ، اور فیصلے کا ایک وقت بھی مقرر ہے، واجلاً مسمیٰ اور فیصلے کا ایک وقت مقرر ہے۔ فاصبر علی ما یقولون، تو اے نبی آپ صبر کیجئے ان تمام جملوں پر، ٹانٹس پر، تبصروں پر جو وہ کر رہے ہیں، وسبح بحمد ربک، اور اپنے رب کی حمد کی ساتھ تسبیح کرتے رہیے، قبل طلوع الشمس، سورج کے نکلنے سے پہلے، و قبل غروبها، اور غروب ہونے سے پہلے، فجر کی نماز، عصر کی نماز۔ ومن آناء اللیل، اور رات کے اوقات میں بھی، فسبح، اس کی تسبیح کر، و اطراف النہار، اور دن کے کناروں پر بھی، لعلک ترضى، تاکہ تمہیں خوشی نصیب ہو، یعنی یہ خوشی جو ہے یہ اطمینان قلب، ذہنی سکون جسے آج ہم کہہ رہے ہیں نا، اللہ کی یاد سے ذہنی سکون ملتا ہے۔ ہم پڑھ کے آئے ہیں پیچھے 12ویں پارے کے اندر، 13ویں پارے کے اندر، تو نماز پڑھنے سے انسان کو سکون ملتا ہے، اور جب انسان اللہ تعالیٰ کی یاد کو بھلا دیتا ہے تو پھر خواہ اس کے پاس دنیا جہان کی دولت ہو، سکون نہیں ہوتا۔ وہ جنید جمشید کہتے تھے نا، جو پہلی ملاقات ان کی موت طارق جمیل صاحب سے ہوئی، تو جنید جمشید نے ان سے کہا کہ جی میرے پاس دنیا کی ہر نعمت ہے لیکن سکون نہیں۔ تو نے کہا کہ جن چیزوں میں تم سکون ڈھونڈ رہے ہو، سکون ان میں ہوتا ہی نہیں۔ انہیں مثال دی کہ تمہارے درد جو ہے وہ دائیں گھٹنے میں ہے، تو مرہم جو ہے وہ بائیں پہ لگا رہے ہو۔ لائن بدلو اپنی، اللہ کی طرف رخ کر لو، پھر سکون ملے گا۔ وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَىٰ مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِّنْهُمْ، اور مت اپنی دونوں آنکھوں کو اٹھا کر دیکھو اس کی طرف، مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِّنْهُمْ، جس کو ہم نے دنیاوی ساز و سامان کی مختلف چیزیں عطا کی ہیں، زہرت الحیات الدنیا، دنیاوی زندگی کی شان و شوکت کی، لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ، تاکہ ہم انہیں آزمائیں، وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى، اور اللہ تعالیٰ کی دین، اللہ تعالیٰ کا رزق، تیرے رب کا رزق بہتر بھی ہے اور ہمیشہ رہنے والا بھی۔ وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ، اور اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دے، وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا، اور اس پر ثابت قدم رہے، لَا نَسْأَلُكَ، یعنی یہ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا، اس کو دونوں معنوں میں لیجئے کہ خود بھی اپنی نماز پر بھی ثابت قدم رہے، اور اپنے گھر والوں کو نماز کی نصیحت پر بھی ثابت قدم رہے، یعنی گھر والوں کو تمہارا بار بار نماز کے لیے کہنا اچھا نہ لگے تب بھی کہتے رہو، واصطبر علیہا، اس پر ثابت قدم رہے۔ لا نسألک رزقا، ہم تجھ سے کوئی رزق نہیں مانگتے، نحن نرزقک، بلکہ ہم تمہیں دیتے ہیں، والعاقبۃ للتقوی، اور انجام تو بھارا تقوی والوں ہی کا ہے، اللہ سے ڈرنے والوں ہی کا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں ہمیں شامل فرمائے۔ وقالوا، اور یہ کہتے ہیں، لولا یاتینا بآیت من ربہ، محمد ہمارے پاس اپنے رب کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہیں جاتے، صلی اللہ علیہ وسلم، اولم تاتہم بینۃ ما فی الصحف الاولی، کیا نہیں آ گیا ان کے پاس واضح بیان ان تعلیمات کا جو پہلی کتابوں میں تھیں، ولو انا اہلکناہم بعذاب من قبلہ، اور اگر کہیں ہم نے ہلاک کر دیا ہوتا ان کو کسی عذاب میں اس سے پہلے، لقالو، تو لازمن کہتے، ربنا لولا ارسلت الینا رسولا، کیا ہمارے رب تو نے ہمارے پاس کوئی، ہماری طرف کوئی رسول کیوں نہ بھیجا، فنت تب آیاتے گا، تاکہ ہم پیروی کرتے تیری نشانیوں کی، من قبل ان نزل و نخزا، اس سے پہلے کہ ہم ذلیل و خوار ہوتے۔ قل کل متربص و تربص، کہو ہر ایک منتظر ہے اور تم بھی منتظر رہو، انتظار کرو، فستعلمون، ان قریب تمہیں معلوم ہو جائے گا، من اصحاب الصراط السوی و من اهتدى، کہ کون ہے سیدھی راہ پر چلنے والے اور کون ہے ہدایت یافتہ۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ